من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 28 پارا 61 نمبر سورہ، سورہ الصف 61. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. درود شریف سر پر. ایک مختصر صورت ہے اور جس میں پیچھے سے مضامین چلتے آ رہے ہیں تو منافقت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احکامات کی طرف جو رویہ ہونا چاہیے مسلمانوں کو، اس کو ڈسکس کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، سب سے پہلے تو یہ قرآن کے اندر جہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، تو میں پہلے بھی آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ عبداللہ بن مسعود کے نزدیک یہ فرمایا کہ یہ خاص طور پہ مسلمانوں کے لیے حکم آ رہا ہے، تو امیڈیٹلی مسلمانوں کو جو ہے محتاط ہو جانے کے حکم کو غور سے سننا چاہیے. اور جب کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا تو مسلمانوں کی ساری جماعت، اس کے اندر کمزور مسلمان والے بھی شامل ہیں، مضبوط ایمان والے بھی شامل ہیں، اور منافق بھی شامل ہیں جو ظاہری طور پر مسلمان ہیں، تو سب کے سب اس کے اندر مخاطب ہوتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ فرمایا سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ کی پاکی بولتا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں و زمینوں میں، اور وہی ہے زبردست حکمت والا. سبح عربی معنی جو اس کے ہیں سبا کے، وہ تیرنے کے معنی ہوتے ہیں. تسبیح کہتے ہیں کسی کو تیرانا، کسی کو تیرنے میں مدد کرنا، یا تیرانا کسی کو جاؤ جو پانی میں تیرتے فلوٹ کرتے ہیں، سوئمنگ جو کرتے ہیں. تو تیرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز ساکت رہتی ہے، ڈوبتی نہیں ہے، مطلب اوپر اپنے اپنا مقام جو ہے وہ قائم رکھتی ہے. تو اللہ کے بارے میں وہ باتیں کہنا جو اس کے لائق ہے، جو اس کا کمال اور اس کی بڑائی کو قائم رکھیں، کوئی ایسی چیز نہ کہنا جس کو اس سے جس سے اللہ کا مقام نیچے آ جائے. یہ ہے تسبیح، یا یہ ہے سبح للہ. سبحان اللہ، کوئی ایسی بات نہ کرنا کہ جس سے کہ اللہ کا مقام کمتر ہو، اللہ کے بارے میں کوئی کمتر بات نہ کرنا یا کوئی غیر مناسب بات نہ کرنا. یہ پورا مضمون بھی ہم سورہ کاف کے اندر بھی پہلے کر چکے ہیں، اور دوبارہ میں اس کو دوبارہ بس ہلکا سے ٹچ کر رہا ہوں. اسی لیے ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم کوئی نیگیٹو بات، کوئی چھوٹی بات، کوئی کمتر بات اللہ کے بارے میں نہیں کرتے. اللہ کے کوئی ایسی بات نہیں کی جاتی کہ جس سے اللہ کی ذات جو ہے وہ کم ہو. اسی لیے جب بھی کوئی اللہ کے بارے میں کوئی نامناسب بات کرتا ہے تو آگے سے آپ کا ریئیکشن یہی ہونا چاہیے، یہ ہوتا تھا کہ سبحان اللہ، تمہاری ان باتوں سے اللہ بہت بلند ہے، اللہ کا درجہ بہت اوپر ہے. تو اور مسلسل طور پر اس بات کی اظہار کرتے رہنا، اس کا ذکر کرتے رہنا، اللہ تعالیٰ کے ذکر، ایک مسلسل اللہ کے کمال کا مسلسل اعلان کرتے رہنا اپنی زبان سے اور اپنے عمل سے، اللہ تعالیٰ تمام خامیوں سے اوپر ہے. تو اس لیے یہ ذکر ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق کے حوالے سے کیا. اللہ نے کہیں بھی، آپ دیکھیں کہ اللہ کے جتنے صفاتی نام ہمارے پاس ہیں، کہیں پہ بھی ایسا نام نہیں المسبح، کوئی ایسا نام نہیں وہ جس کی تعریف بیان کی جاتی ہو. تو یہ ہمیشہ مخلوق کی زبان سے ہوتی ہے خالق کے لیے اس کی تعریف یا اس کی بڑائی کا بلند ہونا. تو
ہر چیز جو دنیا کی کائنات کی جو چیز ہماری نظر سے گزرتی ہے وہ اللہ کی پاکی اور اللہ کی بڑائی بیان کرتی ہے, اور وہ اللہ تعالی کی ذات کا مقام جو ہے اس کو قائم رکھتی ہے. اور ہم بھی مسلمان بھی, ہم بھی آپ ظاہر ہماری تسبیح بھی ہے سبحان اللہ واللہ اکبر الحمد للہ, یہ سب اللہ کی پاکی اور اللہ کی بڑائی کی باتیں ہیں, مسلمان بھی اسے کہتے ہیں. لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون, ہم بھی تو کہتے ہیں سبحان اللہ, ہم بھی کہتے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اے مسلمانوں تم بھی اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہو, اللہ کی پاکی بیان کرتے ہو, تو کیوں ایسی بات کرتے ہو جو تمہارے عمل کے مطابق نہیں ہے؟ یعنی کہ تم منہ سے تو اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہو لیکن تمہارا عمل اس کے مطابق نہیں ہے, جبکہ تمام مخلوقات اپنی زبان سے بھی اپنی ذات سے بھی اللہ کی کامل ذات کا اعلان بھی کرتی ہے اور ان کا عمل بھی اس چیز کو اس کے سامنے ہوتا ہے. سورج ہے, چاند ہے, چرند پرند, سارے کے سارے جن احکامات کے پابند ہیں ان کے احکامات کے مطابق چلتے ہیں. قرآن میں بے شمار جگہ ہے لشمس جم بھی رہا انتو دے کل کمر کے, سورج کی زور نہیں ہے کہ وہ چاند سے آگے نکل جائے, اور نہ اسی طرح کہ رات نکل سکتی ہے دن سے آگے نکل سکتی ہے. سب کے سب اللہ کی پابندی کرتے ہیں, مکمل اطاعت کرتے ہیں. تو تم زبان سے تو کہتے ہو لیکن گردن نہیں جھکاتے, تم کہتے ہو اللہ اکبر لیکن تمہاری زندگی میں سب سے بڑی اتھارٹی اللہ نہیں ہے. کبھی پیسہ اکبر ہے, کبھی عہدہ اکبر ہے, کبھی کوئی لیڈر اکبر ہے, کبھی کوئی طاقت اکبر ہے, زبان سے تو کہتے ہو اللہ اکبر. وہ بڑا مزدار ایسی وہ لطیفے کی بات ہی ہے, لطیفے میں ہیں پتہ نہیں تاریخی کہانیاں, پتہ نہیں کتنی سچ ہیں کتنی غلط ہیں. آپ کو پتا ہے کہ برے صغیر کے اندر انگریز افسران بہت کم تھے, ہم لوگ خود ماشاء اللہ قوم ہماری اس قسم کی ہے, وہ کوئی یہ نہیں تھے کہ لاکھوں ہزاروں انگریز افسر بیٹھے ہوئے تھے ہمیں غلام بنا, لیکن چند سینکڑوں تھے یہاں پہ انگریز جو باقی وہ آگے ہمارے سے ہی کام لیتے تھے سارے. تو اب آپ جانتے ہیں کہ جب برطانیہ کی یہاں پہ حکومت تھی تو ہر میجسٹیز گورنمنٹ تھی, تو قادر مطلق ذات ان کے نزدیک ملکہ تھی, ملکہ کے غلام تھے نا سارے. تو وہ کو انگریز جا رہا تھا بازار میں, کو اپنی انسپیکشن پہ ہوگا جو بھی ہوگا, ساتھ اس کے چمچے کرچے باقی سپاہی سپاہی تھے. اتنے میں اذان ہوئی اللہ اکبر, تو وہ جو سپاہی جن کو تھوڑی بہت سمجھ آ گئی تھی یہاں رہتے تھے, انہوں نے افسر کو کہا کہ جی یہ دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں. اس کیا کہہ رہے ہیں, کیا وہ کہہ رہے ہیں, جی کہہ رہے ہیں کہ اللہ اکبر, یہ ہماری بات چیت ملکہ سے اللہ بڑا ہے تو بند کرو. اس نے کہا بند نہ کراؤ, لگا رنڈی ہوئے کہہ رہے ہیں, کیا یقین ہے اس گل, یہ کہہ ضرور رہے ہیں لیکن کون سا یقین ہے اس بات پہ, کہنے دو لگے رہے. تو اللہ کہتا ہے کہ کیوں کہتے ہو منہ سے جو بات تم جو عمل میں نہیں ہے. اب آپ دیکھ لیں واضح طور پہ, ہم کہتے ہیں استغفر اللہ, بے شمار مثالیں ہم منہ سے ظاہر کہتے ہیں استغفر اللہ, لیکن ہم دل میں سمجھتے ہیں کہ ہم تو بخشے ہوئے, ہمیں تو معافی کی ضرورت ہی نہیں, ہم تو شفاعت یافتہ امت ہیں, ہم تو بخشے ہوئے, ہمیں کیا ضرورت ہے معافی کی. منہ سے ہم کہتے ہیں استغفر اللہ لیکن ہستی ہیں, ہمیں شفاعت کرا دیں گے, ہمیں بخش بخشوا دیں گے, ہمیں کیا پرابلم ہے, ہم تو خاص امت ہیں. اسی طرح ہم واضح طور پہ وہ کام کرتے ہیں اپنی زندگی میں اپنے دن رات میں جو اللہ کے احکامات کے خلاف ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے مسلم ہیں, ہم نے اللہ کے آگے مکمل سر تسلیم ہم کر دیا, کرتے اپنی مرضی. پھر ہم پانچ دفعہ نماز پڑھتے ہیں دن میں کم از کم, کچھ لوگ چھ دفعہ پڑھتے ہیں, کچھ اس سے بھی کم ہوگا. اور اس کے ہم کیا کہتے ہیں, کم سے کم ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم, ہم تیرے ہی بندے ہیں, تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے, اور اس عبادت کے لیے بھی تجھی سے مدد مانگتے ہیں اور ہر کسی کی مدد مانگتے ہیں. لیکن ہمارا پورا دن آپ دیکھ لیں ہم کس کے بندے ہیں, ہم کس سے مدد مانگ رہے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, مانگتے ہیں صراط المستقیم
دن پورا گزارتے کیسے ہیں؟ تو اللہ تو اتنا کہتا ہے کہ اے ایمان والوں وہ کیوں کہتے ہو کہ جو تمہیں کرتے تھے کہ تمہاری زبان کچھ کہہ رہی ہے تمہارا عمل کچھ ہے. اسی کو علماء نے مفسرین نے منافقین پہ بھی رکھا ہے کہ وہ منافقین کی زبانیں کچھ کہتی تھی عمل کچھ کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے یہ سوال تمام ان لوگوں سے جو ایمان لے کے آئے ہیں پوچھا کہ تم کیوں ایسی بات کرتے ہو جس پہ تمہارا عمل نہیں ہے؟ کہتے ہو اللہ اکبر اکبر ہے، اللہ ہے نہیں اکبر تمہاری زندگی میں؟ کہتے ہو ہم اللہ کے دین کے آگے سلام جھکا دیا، ہم سر جھکا دیا، سر جھکایا نہیں. میں آپ سے پہلے کہا کہتے ہو استغفر اللہ، یقین یہ ہے کہ ہم تو بخشے ہوئے لہذا عمل اس کے مطابق ہے نہیں. تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ فرمایا کہ کیوں ایسی بات کرتے ہو جو کرتے نہیں. قبر مقتن، مقتن ناگوار یا ناپسندیدہ، یہ کم لفظ ہے، تقریباً کریہ سمجھ لیا، ڈسگسٹنگ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں، کہ نہایت ڈسگسٹنگ بات ہے، بیزاری ہے اللہ کے ہاں کہ کو وہی چیز جو نہ کرو. اللہ کے نزدیک یہ نہایت ہی بیزاری کی بات. مقت اصل میں کیا تھا؟ عربی تاریخ میں مقتہ لفظ کہاں سے نکالا گیا؟ جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مقتم، نہایت ہی کریہ بات ہے اس کے اللہ کے نزدیک، ناگوار سے بہت زیادہ. مقت کہتے تھے ایک قبیلے کا سردار جب مر جاتا تھا تو ان کے ذرا پانچ چھ سات آٹھ بیویاں ہوتی تھیں، تو جو بڑا بیٹا تھا وہ بھی تمام ماؤں سے شادی کر لیتا تھا، تو اس کو کہا جاتا تھا کہ مقت، یہ اس نے نہایت کریہ کام کیا، اسے اپنی ماؤں سے شادیاں کر لی. اللہ نے فرمایا کہ نہایت کریہ کام ہے اللہ کے نزدیک ان تقولوا ما لا تفعلون، کہ تم وہ کہو جو کرتے نہیں. اور جب میں نے آپ سے کہا دن میں پانچ دوم کہتے ہیں ان صراط المستقیم، ایاک نعبد ایاک نستعین، اللہ اکبر، اپنا عمل ہم خود اپنے اپنے گربان میں جان کے دیکھ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا، اللہ تبارک تعالیٰ محبت کرتا ہے ان سے جو لڑتے ہیں راہ کی راہ میں قطار باندھ کے. اب اچانک یہ بات کرتے کرتے قتال جو ایک ایکسٹریم چیز ہے، جان کا دینا، اللہ تبارک تعالیٰ اس پہ کیوں چلے؟ ہم اللہ کی نافرمانیاں کس چیز کے آگے بے بس ہو کے کرتے ہیں؟ کس چیز کے آگے بے بس ہوتے ہیں ہم تو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں؟ خواہشات کے آگے. تو ہمیں فرمانبرداری سے نافرمانی میں اتارتے ہیں ہماری خواہشات، لالچ، جذبات، شہوات، یہ تمام چیزیں. اور ان لالچ اور ان کا شہوات، ان کی سب سے اٹموسٹ سٹیج کیا ہے؟ کہ میں زندہ رہوں. آخری سٹیج یہ ہے نا کہ میں زندہ رہوں، میں مروں، میں موت مائل، سب سے آخری سٹیج جو ہے. اللہ تعالیٰ نے اس الٹیمیٹ سٹیج کی بات کی کہ اللہ کو پسند وہ ہیں جو جان بھی اللہ کے راہ میں دینے کے لیے تیار ہیں، باقی عمل تو بہت چھوٹی چیز ہے، باقی تو اپنے آپ کو ٹیون کر کے اللہ کے حکم کے مطابق کر لیتے ہیں، وہ جان بھی اللہ کے رستے میں دیتے ہیں. اور یہ بڑی مزدار، بڑی ہی مزدار چیز ہے. میں نے آپ سے کہا کہ پچھلی صورتوں میں اگر آپ دیکھتے جائیں تو معروف کا ایک کانسیپٹ جو اللہ تعالیٰ نے جو ذکر فرمایا، یقاتلون فی سبیل ہی صفن کنہ بنیان مرسوس، جیسے وہ کسی سیسا پہ آئی ہوئی دیوار ہیں ایسے. اب اللہ تبارک تعالیٰ نے بتایا کہ جان دینے کے تیار ہیں، قتل کرنے کے تیار ہیں اللہ کے لحاظ میں، لیکن ان کا نظم ایسا ہے کہ جیسے ایک صف بنائی ہوئی ہے. اب صف کی مثال کیوں دی اللہ تعالیٰ نے؟ کس لیے صف کی مثال؟ یہ بذات خود بہت زیادہ غور طلب ہے. وہ یہ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ معروف، میں نے پہلے بھی مثال دی کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ
جہلیت کے زمانے میں پوری ہر طرف ایک اندھیرا ہی اندھیرا تھا, کوئی نارمز نہیں تھے. اسلام نے آہستہ آہستہ نارمز بنانے شروع کیے. اللہ کو ایک مانو, یہ نارم ہے, پوری سوسائٹی نے مان لیا. عدل کرو, یہ ایک نارم ہے. عبادت کرو, نماز پڑھو, یہ ایک نارم ہے. زکات دو, یہ نارمز بنانے شروع کیے. اب جب یہ نارمز کی تربیت ہونی شروع ہو گئی, جب یہ نارمز کی تربیت شروع ہونی شروع ہو گئی, تو پورا ایک معاشرہ تیار ہو گیا کہ کوئی بندہ اگر نماز نہیں پڑھ رہا, دوسرا کہتا کہ یار تم نماز کیوں نہیں پڑھ رہے. کسی کو معجوب نہیں لگتا تھا, کیونکہ ایک معروف چیز تھی اور ایک شخص نماز نہیں پڑھ رہا تھا. کوئی اگر زکات نہیں دے رہا تھا, پوچھتا بھی تو زکات کیوں نہیں دے رہا, سارے دے رہا. تو اس طرح کر کے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جو نظم ہے, ڈسپلن جس کو آپ کہتے ہیں, کہ ڈسپلن اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ تم ایک ڈسپلنڈ لوگ ہو. اور پھر آپ دیوار کی تخلیق دیکھیں, دیوار کے ساتھ دیوار کے اندر چند ایک بڑی امپورٹنٹ چیزیں. ایک تو ہر اینٹ امپورٹنٹ ہے اس دیوار میں. ایک اینٹ بھی اگر جگہ سے کھسک جائے دیوار کمزور ہو جائے گی. ہر اینٹ امپورٹنٹ ہے. پھر دوسرا, ہر اینٹ کی اپنی ایک جگہ ہے اور وہ اپنی جگہ پہ خوش ہے. نیچے والی اینٹ کوئی نہیں کوشش کرتی کہ میں یہاں سے نکل کے اوپر چلا جاؤں. ہر اینٹ کا اپنا ایک مقام ہے اور ہر اینٹ اپنی جگہ پہ خوش ہے اور مضبوطی سے اپنی جگہ جمی ہوئی ہے اور سب چیز کو سیمنٹ کر رہی ہے. سیمنٹ یا جو بھی چیز آپ استعمال کرتے ہیں, جس کو آپ کلام اللہ کہہ لیں یا ہدایت کہہ لیں, اس سب چیز کو چیز سیمنٹ کرتی ہے. تو جنگ جو ایکسٹریم کنڈیشن ہے, اس میں بغیر اس سسٹم کے آپ نہیں جا سکتے. لیکن مسلمانوں کی پریکٹس اس نظم کی ہر نماز کے ساتھ ہوتی ہے. لیکن ڈسپلن اور ٹھیک وقت میں ٹھیک کام اپنے مقام پہ کرنا, یہ سب تربیت ہے ہمارے پورے سسٹم کی. رمضان آ رہا ہے, آپ دیکھیں گے سیر و افطار کا ایک نظم شروع ہو جائے گا, اس کا اپنا ایک تنظیم ہے. اسی طرح نماز ہے, نماز کے اندر آپ دیکھتے ہیں صفوں کا بننا اور یہ ساری چیزیں تنظیم. وہی چیز آپ جب ہماری اجتماعی زندگی میں دیکھتے ہیں تو ہمارا نظم آپ دیکھ لیں, بڑی لکھی قوموں کے ساتھ ہمارے نظم کو دیکھ لیں, ہمارا ڈسپلن کہاں جاتا ہے. سڑکوں پہ دیکھ لیں, فری تو فروخت کرتے دیکھ لیں, بازاروں میں دیکھ لیں, گھروں میں دیکھ لیں, جہاں بھی دیکھ لیں. جو اللہ کہتا ہے کہ اللہ کو یہ نظم, یہ تنظیم اللہ کو بہت پسند ہے اور ہم اس کے ساتھ کرتے ہیں. تو یہ اپنی جگہ کا پہچان جانا, اپنا رول ماننا, اپنا رول ادا کرتے رہنا, یہ سب اس مثال سے سامنے آتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمانوں کی حالت یہ ہونی چاہیے کہ ان کے معروف سامنے ہونی چاہیے اور اس کے مطابق ایک ڈسپلن کا ان کو پابند ہونا چاہیے. اپنی جگہ پہ مکمل طور پہ قائم ہو جائیں, استقامت سے کھڑے ہو جائیں اور جو مشن ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اس مشن کے لیے کام کریں. یہ بین السطور اس ساری بات کی ہے کہ جو سیسا پلائی دو دیوار. اور پھر اللہ تعالیٰ نے مثالیں دی, اس کی شروع کیا موسیٰ سے. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ یَا قَوْمِ, جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے, کہا قوم میری کیوں ستاتے ہو مجھ کو, اور جانتے ہو کہ میں اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں تمہارے پاس. پھر جب وہ پھر گئے, پھر دی اللہ نے ان کے دل, اور اللہ نہ دے دیتا بے حکم لوگوں کو. وہ تین چیزیں یہاں بڑی غور طلب ہیں. ذرا غور کریں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ, جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ یا قوم ہی کہ تم کیوں ستاتے ہو مجھ کو, اور تم جانتے ہو مجھ کو, تم جانتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف. فلما, پھر جب انہوں نے پھر گئے, زاغو پھر گئے یا کج رخی اختیار کی, تو کیا کیا اللہ نے, پیغمبر کی نافرمانی پہ اللہ نے کیا کیا, پھیر دی اللہ نے ان کے دل. کہ جب پیغمبر کی نافرمانی کی جاتی ہے, پیغمبر کے اثر سے ڈسپلن سٹا جاتا ہے, تو ڈائریکٹ اثر دلوں پہ ہوتا ہے. جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹیں گے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے نافرمانی کریں گے, تو ڈائریکٹ اثر دل پہ ہوگا. اللہ تعالیٰ فرمایا پھر ہمیں دل پھیرتی, کیونکہ یہ پیغمبر کی نافرمانی کر رہے تھے. پھر اس کے بعد, اور یہ پورا بنی اسرائیل کا پورا ایک پوری تصویر سامنے کر دی. وہ اس قال عیسیٰ ابن مریم, اور جب کہا عیسیٰ, حضرت موسیٰ سے لے کے عیسیٰ تک تمام پیغمبر مکمل ہو گئے بنی اسرائیل کے. حضرت موسیٰ سے لے کے, حضرت موسیٰ پہلے نبی تھے اور عیسیٰ آخری نبی تھے بنی اسرائیل کے. بنی اسرائیل کی ساری نبوت مکمل ہو گئی اس کے بعد. جب کہا عیسیٰ ابن مریم نے, یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم, اے بنی اسرائیل. بنی اسرائیل تو عیسائی قوم نہیں تھی, بنی اسرائیل عیسائی قوم نہیں تھی,
تو ٹیچر نے ان کو بی کام کیوں نہیں کہا؟ یا بنی اسرائیل کہہ کے کیوں بلایا؟ تھے تو بنی اسرائیل میں سے نا, چاہے مخالف سے. انہوں نے میری قوم کہہ کے نہیں, وہ تو ان کی مخالفت کرتے تھے. تیسرا ان کو میری قوم کہہ کے کیوں نہیں بلایا؟ یہ ویسے ہی ذکر کر رہا ہوں. شرما مانے نا, قوم تو ہے تھی نا, پیغمبر نہیں مانتے تھے نا قوم تھی, قومیت تو انکار نہیں تھی نا. وہ ہے تو بنی اسرائیل میں سے تھے نا یار, وہ نہیں مانتے لیکن مخاطب تو حدیث ہے نا, بنی اسرائیل تو نہیں بول رہے. تو عتیسا جی نہیں کہہ رہا میں تو میری قوم نہیں ہوئی, اتنی کہہ رہا ہوں. عتیسا جی نہیں کہا تو میری قوم نہیں. تو عتیسا کو میری قوم کہہ کے کیوں نہیں بلا رہے؟ بنی اسرائیل کہہ کے کیوں بلا رہے ہیں؟ دیکھیں نا اللہ کا کلام ہے. میں خالی دھیان آپ کا ایسا اڑوا رہا ہوں کہ یہ اتنا کان, کم از کم اتنے کان ٹیون ہونے چاہیے قرآن پڑھتے ہوئے, کم از کم. اللہ کا کلام ہے نا. موسیٰ کا ذکر ہے, انہوں نے کہا یا قومی, اے میری قوم. عتیسیٰ کا ذکر ہے کہ یا بنی اسرائیل, انہوں نے کہا میری قوم کیوں؟ عتیسیٰ بنی اسرائیل میں سے نہیں تھے, بی مریم بنی اسرائیل میں نہیں تھے, تو عتیسیٰ نے کیوں نہیں کہا کہ اے میری قوم؟ کیوں نہیں کہا انہوں نے؟ یہ بڑی مزدار ایک بات ہے. میں خیر ویسے ویسے کہ ہمارا یہ سبجیکٹ نہیں ہے. قوم کس سے چلتی ہے, باپ سے کہ ماں سے؟ باپ تو تھا ہی نہیں. عتیسا کے باپ تو کوئی نہیں. پہلی بات. دوسری بات بڑی انٹرسٹنگ ہے, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. یہودیت کس سے چلتی ہے؟ یہودی کس کو یہودی مانتے ہیں؟ جس کی ماں یہودی ہو. یہودی اس کو یہودی مانتے ہیں جس کی ماں یہودی ہو, باپ کو نہیں مانتے. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ لیکن نام اپنی قوم کا کیا رکھا ہوا ہے؟ اسرائیل باپ تھے کہ اور ماں تھے؟ یہ ویسے ہی مطلب چاہتے ہیں, ویسے مطلب یہ اشارت پر چیزیں پیسوں کے لیے ہیں کہ ویسے تو کہتے ہو جیسی قوم مانتے ہیں ماں تو. تو اسرائیل تو آپ کہتے تھے داؤد کو, تو باپ تھے. اسرائیل کی اولاد کہہ رہے ہو نا. کلیم آپ کا یہ ہے, یا آپ کے مولوی نے یہ کلیم بنا دیا کہ نسل چلے گی ماں سے, جبکہ خود آپ کی نسل, آپ خود کلیم کر رہے ہیں کہ باپ سے چل رہی ہے. یہاں پر عیسیٰ نے جو ان کو اپنی قوم ہی نہیں کہا, اس لیے نہیں کہا کہ عیسیٰ کا باپ جو ہے وہ تھا نہیں, وہ بنی اسرائیل میں نہیں تھا. تم نے کہا کہ بنی اسرائیل کہہ کے ان کو مخاطب کیا, وہ اللہ کہ میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف, سچا کرتا ہوں اس کو جو آگے ہے تمہارے تورات تمہارے ہاتھ میں, جو تمہارے ہاتھ میں تورات تمہارے سامنے ہے, اور خوشنبی سناتا ہوں رسول کی جو آئے گا مجھ سے پیچھے, اس کا نام ہے احمد. پھر جب آیا ان کے پاس کھلے نشان لے کر, بولے یہ جادو ہے سری. قرآن کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر پانچ دفعہ آیا تقریباً, چار یا پانچ دفعہ, پانچ دفعہ جو مجھے یاد, چار دفعہ جو مجھے یاد ہے. اس چار میں سے صرف ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو احمد کہا گیا, باقی ہر جگہ محمد کہا گیا, اور تیسرا کی زبان سے ان کو احمد کہا گیا. احمد کیوں کہا گیا؟ ویسے تو ایسا معنی کے اندر بہت کم فرق ہے, لیکن احمد کے جو مادہ ہے, حمدہ تعریف کرنے والا, اللہ کی تعریف کرنے والا, ہم بیان کرنے والا مادہ ہے, تو اس کے دونوں جو پرمٹیشنز ہیں, حامد سے لیں تو تب جس کے جو سب سے زیادہ تعریف کرنے والا ہو, اللہ کی سب سے زیادہ تعریف کرنے والا ہو, احمد سے سب سے زیادہ حامد تعریف کرنے والا اللہ کا, اور اگر اس کو آپ محمود لیں تو وہ جس کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی ہو, تو وہ نام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا استعمال کیا. جس کے دونوں آپ دیکھیں کہ دونوں کتنے ایکوریٹ ہیں, اور صرف عتیسیٰ کے نام سے قرآن کے اندر ایک ہی جگہ یہ نام ہے, اور اس کی بڑی مزدار, ایک بڑی مزدار پروٹیشن ہے بعد میں آنے والے زمانے کے لیے. عیسائی جو ہے وہ عام جب جام سبحان اللہ کہتے ہیں, تو وہ جب ریئیکٹ کرتے ہیں, جب ان کے مذہبی جو ڈائلاگ بولتے ہیں, تو کہتے ہیں پریز جیزس, کہ جیزس کی تعریف کرو, جیزس کا نام بلند کرو, جیزس کی ہم بیان کرو. اللہ کا جب ہم سے سبحان اللہ کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرمایا کہ انہیں کہا کہ اسمہ احمد, وہ ہے جس کی بہت تعریف کی, بڑائی بیان کی جائے گی, یا وہ جو کہ بہت بڑائی اللہ کی بیان کرتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ لفظ استعمال فرمایا. اور اس سے بے انصاف کو جو اللہ پر باندھے, اللہ پر جھوٹ, اس کو بلاتے ہیں مسلمان ہونے کو, اور اللہ راہ نہیں دیتا بے انصاف لوگوں کو. جانتے ہیں, چاہتے ہیں کہ بجھا دیں اللہ کی روشنی اپنے منہ سے, اور اللہ کو پوری کرنی ہے اپنی روشنی, اور بڑے برا مانے منکر کہ یہ لوگ یہ چاہتے ہیں.
کہ وہ اللہ کا جو نور ہے اس کو بجھا دیں. نور کیا, اللہ کی روشنی کیا ہے, تمام وہ چیزیں جن سے اللہ کا دین سامنے, تو نماز ہے, قرت ہے, اذان ہے, جو بھی چیزیں, جو بھی اللہ کی, وہ چاہتے ہیں کہ سب چیزیں بالکل مٹ جائیں, سب چیزیں غائب ہو جائیں بالکل, کہ اللہ کا نور کسی طریقے سے ختم ہو جائے, یہ دین اسلام کسی طرح ختم ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اور اللہ تو اس نور کو کرنا ہے چاہے جتنا برا مانے کنفر. اور پھر یہ آیت ہے بڑی خاص, والذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. وہی ہے جس نے بھیجا اپنا رسول راہ کی سوج دے کر, ہدایت دے کر اور سچا دین, کہ اس کو اوپر کرے دینوں میں سب سے اور پڑے برا مانے شرک کرنے والے. شاہ ولی اللہ معتز دہلوی کہتے ہیں کہ جس کو یہ پورا آیت سمجھ آ جائے اسے پورا سمجھ لے کہ پورا قرآن سمجھ آ گیا. یہ اتنی اہم آیت ہے. فرمایا کہ جس کو یہ آیت سمجھ آ جائے وہ سمجھے کہ اسے پورا قرآن سمجھ آ گیا. بہت ہی خاص آیت ہے. ہمارا سبجیکٹ نہیں ہے اس فورم کا, لیکن آیت بڑی غور طلب ہے. والذی, وہی ہے ذات, الذی, جس نے ارسل رسولہ, بھیجا اپنا رسول بالخدا, ہدایت کے ساتھ, ودین الحق, اور حق دین کے ساتھ, لیظہرہ, کہ اس کو بلند کر دے, ظاہر کر دے, اونچا کر دے, سب سے علی الدین کل, ہی تمام دینوں کے, ولو کرہ المشرکون, چاہے مشرک جتنا مرضی برا مانے. وہ کہتے ہیں یہ کام تھا اللہ کے نبی کا, کہ اللہ کا حق دین جو ہے اس کو سب سے, یہ مشن تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور یہاں سے, اس آیت سے بنیاد پڑی تمام ان تحریکوں کی جن کو آپ کہتے ہیں اسلامی مذہبی تحریکیں, اور جن میں سے بیشتر کا جو کانسیپٹ تھا وہ تھا خلافت. تو انہوں نے کہا کہ مشن اسلام یہ ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن یہ ہے کہ آپ نے دین کو اونچا کرنا ہے تمام ادیان سے, اور اس کے لیے جتنے بھی حسن البنا ہو, مولانا مودودی صاحب ہوں, جتنی بڑی بڑی تحریکیں ہیں اس سے پہلے, تو اس کی بنیاد انہوں نے رکھی رسولہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, حضور کی سیرت سے آئیڈیاز لے کے, قرآن سے, سیرت سے, کہ اس دین کو جو ہے وہ سب ادیان سے اوپر کر دیا جائے. لیکن اس میں ہم ناکام ہوئے. کیوں؟ تو کہیں کچھ خرابی ہے. تو وہ ہمارا یہ فورم نہیں ہے. اور پھر ظاہر ہے اس کے اندر میری اپنی ذاتی رائے بہت ساری اور بہت سارے اور لوگوں کی. فرمایا کہ ایمان والوں, میں بتاؤں تم کو ایک سوداگری, کہ میں تمہیں ایک سودا بتاؤں کہ بچا دے تم کو ایک دکھ کی مار سے, کہ میں تمہیں ایک ایسی بات بتاؤں, ایسی سوداگری بتاؤں, ایسا لین دین بتاؤں کہ تمہیں ایک بڑی مار سے بچا دے. ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں. میں نے کہا کہ قرآن کو ذرا غور سے دیکھیں گے تو جہاں پہ تجاہدون آتا ہے وہ جد و جہد کے معنی میں آتا ہے, اور جہاں قاتل و فی سبیل اللہ آتا ہے تو وہ پھر قتال کے معنی میں آتا ہے. تو جہاد بڑا سبجیکٹ ہے, قتال اس کا ایک سب سبجیکٹ ہے, لڑائی جو ہے اس کی. فرمایا کہ جہاد کرو اللہ کے راہ میں اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے, اللہ کے راہ میں جہاد کرو. یہ بہتر ہے تمہارے حق میں اگر تم سمجھ رکھتے ہو, تاکہ بخشے تمہارے گناہ, اور داخل کرے تم کو باغوں میں جن کے نیچے بہتی ہیں نہریں, اور ستھرے گھروں میں بسنے کے باغوں میں. یہ ہے بڑی مراد ملنی. اصل مراد ملنی یہ ہے کہ تم اللہ, یہ ہے فوز العظیم, تم اللہ اور رسول کا مانو اور اللہ کے, اس کے جہاد کرو اللہ کے دین کے لیے. یہ ہے فوز العظیم, تاکہ تمہیں فروغ مل جائے. اور دوسری چیز یہ ہے سیکنڈریلی, اور چونکہ تم انسان ہو سیکنڈریلی وہ یہ ہے وہ اخرا. اور یہ دوسرا کہ یہ جس چیز کو تم چاہتے ہو, تمہیں جس کی بہت محبت ہے, نصر من اللہ وفتح قریب, کہ اللہ کی طرف سے فتح اشتاب اور بشر المنور, مسلمان جس سے خوشی مناتے ہیں, ایکچوئل چیز وہ ہے. اور پھر مزید یہ کہ جس سے تم خوش ہو جاتے ہو, جو کہ میں نے آپ کو کہا کہ میرا پہلے بھی مطلب یہ میری دلیل میری تھی کہ غزوہ احد میں جو کچھ ہوا, ہماری تفاسیر لکھتی ہیں کہ مسلمان جو تیر انداز تھے وہ مال غنیمت کے لالچ میں نیچے اتر آئے. اور یہ بہت بڑی یہ غلطی ہے میرے نزدیک. کیوں؟ کیونکہ مال غنیمت کے احکامات غزوہ بدر کے بعد آ چکے تھے,
وہ اوپر سے اترتے نہ اترتے بیٹھے رہتے گھر چلے جاتے ان کو وہی کچھ ملنا تھا جو حکم ہو چکا تھا وہ آ چکے تھے وہ یہ سیکنڈ چیز تھی جس کے نیچے اترے تھے نعرے مارنے کے لیے کہ او بھگا دیا او لڑا دنیا کی کامیابی کے نعرے مارنے کے لیے وہ دشمن بھاگ گیا یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ سیکنڈ چیز ہے ٹھیک ہے تمہارے دلوں کو اچھی لگتی ہے جب تم یہ جہاد کرو گے اللہ تمہیں تمہاری مدد کرے گا اللہ کی طرف سے تمہیں اور فتح بھی مل جائے گی اور پھر یہ تمہارے ایمان پر تمہارے خوشی کا باعث ہو جائے گی اصل حقیقت فوز العظیم وہی ہے جو اللہ کی کامیابی اللہ کے نصیب جو جنتے تمہیں ملے گی اے ایمان والو تم ہو مددگار اللہ کے جیسے کہا عیسیٰ مریم کے بیٹے نے یاروں کو کون ہے کہ مدد کرے میری اللہ کے راہ میں بولے یار ہمیں مددگار اللہ کے حواریوں یہ جو دھوبی تھے مددگار اللہ کے پھر ایمان لایا ایک فرقہ بنی اسرائیل میں سے اور ایک منکر ہوا اور فرقہ پھر زور دیا ہم کو ان کو جو یقین لائے تھے ان کے دشمنوں پر پھر ہو رہے وہی غالب یہ اللہ نے ایک مثال جہاد کے بعد یہ ایک مثال دی ہے کن دو نبیوں کا ذکر آیا تھا اس سورت کے اندر موسیٰ اور عیسیٰ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مماثلت کس نبی سے زیادہ تھی موسیٰ سے کہ عیسیٰ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی مماثلت کس کے ساتھ زیادہ تھی موسیٰ کے ساتھ عیسیٰ کے ساتھ ہجرت کس نے کی جنگیں کس نے کی کون سے پیغمبروں کی تھی عیسیٰ نے کہ موسیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مماثلت موسیٰ کے ساتھ زیادہ ہے اللہ آخر میں مکمل کر رہا ہے جہاد کا سبجیکٹ مثال دے رہا تھا عیسیٰ کی کیوں موسیٰ کی مثال ریپیٹ نہیں کی گئی عیسیٰ کی مثال دی گئی بھائی مجھے سمجھ آپ سے کہا کہ عیسیٰ تو لڑائی ان کی جد و جہد تھی جو مسلسل انہوں نے ان کے ساتھیوں نے کیری آن کی پرسیکیوشن برداشت کرتے رہے جد و جہد کرتے رہے لڑائی نہیں کی اور پھر آخر کار عیسائیت کو جو انہوں نے اس آئیڈیالوجی کو جو انہوں نے پورے تو یہ جو میرا وہ جو آرگومنٹ ہے کہ جہاں پہلا جہاد فی سبیل اللہ کہہ رہا ہے وہ پوری اس کی بات کر رہا ہے قتال اس کا ایک پارٹ ہے لیکن ہماری یہ جو تنظیمیں تھیں ساری انہوں نے قتال کو اوور آل بہت اوپر لے گئے اور جد و جہد کو جو ہے چھوٹا کر دیا بہت ساری اور چیزوں کے اندر تو یہ ہے جد و جہد اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دائمی کامیابی یہ ہے کہ تم اللہ کی راہ میں جہاد کرو اللہ اور اس کے رسول کو مانو اور پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ اللہ کی مدد بھی آ جائے گی اور تمہارا جو ویژن ہے اس کے لیے تمہیں کامیابی بھی خوشی بھی ملے گی اور اس مشن کو کیسے غالب کرو گے وہ پھر آگے انشاءاللہ سورہ جمعہ کے اندر ہم پڑھیں گے تو یہ ہے ساری بات دوسروں کی کرن صاحب بھی اوپر بیٹھے یہ سوال کر رہے تھے کہ جی ہم برائی دیکھتے ہیں تو ہم روکتے نہیں ہیں میں نے کہا کہ کوئی ہمیں ہمارے سے کوئی لمبی سپر مین بننے کی ضرورت ہی کوئی نہیں جس چیز کو آپ سمجھتے ہیں جس چیز کو آپ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ اس کو خود قائم ہو جائیں آپ کے گھر والوں کے عرف میں اس کو شامل کر دیں ان کو اس کے بارے میں سکھا دیں اور باقیوں کی چیزوں کو ریزسٹ کریں مثال کے طور پہ آپ کو پتا ہے ایک آدمی حرام خور ہے اس نے لوگوں کے ہاتھ مارے ہوئے ہیں وہ آپ کو شادی میں بلاتا ہے کسی فنکشن میں بلاتا ہے اوائڈ کر مت جائیں چھوٹی چیزیں اگر آپ کو ایسی چیزیں اسٹیبلشڈ ہے اتنی ہے کہ بندہ آپ کے ذہن میں ہے کہ یہ حرام خور ہے وہ نہیں ہو سکتا کوئی چیز اسٹیبلشڈ ہے وہ سامنے ایک ظالم جو ہے وہ اسٹیبلش ظالم ہے آپ کے سامنے ظلم کرتے ہیں اس کا سوشلی اس سے آپ پڑے رہے بجائے اس کے وہاں جا کے آپ کہیں کہ ہم پڑے وہاں پہ آ گئے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں وغیرہ وغیرہ تو یہ چھوٹی ریزسٹنس ہوتی ہے جو ہیومن لیول کی ہے یہ نہیں کہ آپ نے کوئی سپر ہیومن باتیں کرنی ہیں معاشرے کو سیدھا کرنے کے لیے چھوٹی چیزیں ہیں اللہ کے جو فاسق اللہ کے جو فتنے ہیں اللہ کے دین کے فتنے جو ہیں ان سے تھوڑا تھوڑا کنارہ کشی بہتر لوگوں کی مجلس بہتر لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا اپنا عمل بہتر اپنا ذاتی ڈسپلن بہتر اپنی عبادات بہتر یہ چھوٹے عمل ہوتے ہیں اسی سے معاشرہ بن جاتا ہے آہستہ آہستہ کوئی لمبے کو مطلب جہاد اور تلواریں نکالنے کی ضرورت ہر جگہ پہ شاید ابھی اس وقت نہیں ہے تو آخر دوان جی بالکل باقی تفاصیل نے تو اس کو منافقوں پر رکھ کے عام زندگی میں ہی کیا وہ ریلیٹ میں نے آپ کو ڈفرنٹ اینگل لکھ دیے باقی جتنی بھی تفاصیل ہیں میجر تفاصیل آپ دیکھیں گے کہ یہ لوگ جو ہے جھوٹ بولتے ہیں ان کا عمل کچھ ہو رہا ہے جھوٹ بولتے ہیں تو یہ عام لوگوں کے اوپر اس کے اوپر ایسی بات کیوں کرتے ہو کہ جو نہیں کرتے ہوں لیکن میں نے اس کا تھوڑا سا ویژن تھوڑا سا اور براڈن کیا ہے کہ منافقین سے یا ان سے نکال کے میں نے کہا یا الذین آمنوا جب کہا گیا تمام مسلمان تو تمام مسلمان تم یہ کیوں کہتے ہو مطلب ہر مسلمان میں آپ ہم سارے
اس کے اندر اس کو میں تھوڑا سا اس کا مزید جو ہے نا ویژن تھوڑا سا براڈن کیا کہ جب میں کہتا ہوں اللہ اکبر تو پھر کیا میں نے کیا اللہ میرے نزدیک بڑا ہے بھی ہے تو تھوڑا سا اور بریئر اس کا کیا. باقی عام تو اسپیسیفک تو اسی طرح منافقوں جھوٹے لوگوں کے لیے اس کو جو ہے عام تو وسیع میں رکھا گیا اسپیسیفک اس کے اوپر. واللہ اللہ علم. راجہ اقبال صاحب گھر والوں کی دعا کریں گے جی سارے بہت بیمار پڑے ہوئے ہیں. آمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. جتنے مسلمان پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جتنے مسلمان بیمار ہیں بالخصوص راجہ اقبال صاحب اور ان کی فیملی, اللہ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. اور بھی جو مسلمان بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں روحانی بیمار ہیں جسمانی بیمار ہیں اللہ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. جتنے مسلمان وفات پا گئے اللہ ان کے صغائر کبائر کو معاف فرما, تو قبر کی مناظر کو آسان فرما, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اور بھی جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا چاہا اللہ ان کی دلی مرادوں کو پورا فرما, مشکلات کو حل فرما, آسانیاں پیدا فرما. آمین. وصلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین. برحمتک یا ارحم الراحمین.